الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع اجر المحسنين. آج کی تراویح میں 13واں جز پڑھا گیا، جو سورہ یوسف کے بقیہ حصے اور دو مکمل سورتوں سورۃ الرعد اور سورہ ابراہیم پر مشتمل ہے. درس کے لیے میں نے سورہ یوسف کی آیات کا انتخاب کیا ہے. کل ہم آپ کے سامنے بتائے تھے کہ یوسف علیہ السلام کو خامخواہ جیل میں ڈالا گیا، پھر بادشاہ نے خواب دیکھا، یوسف علیہ السلام نے بادشاہ کے خواب کی تعبیر بتائی، بادشاہ بہت متاثر ہوا، جیل سے نکالنا چاہا یوسف علیہ السلام کو. یوسف علیہ السلام نکلنے کے لیے تیار نہ ہوئے، پہلے کہا کہ جو دھبا مجھ پہ لگا ہے پہلے اس کی تحقیق ہو. جب تحقیق ہوئی، یوسف علیہ السلام کی بے گناہی ثابت ہو گئی، تب بادشاہ مصر نے، مصر کے بادشاہ نے یوسف علیہ السلام کو جیل سے نکال کے شاہی دربار میں بلا لیا. کہا کہ وہی آیت ہے، وقال الملک ائتونی به استخلص لنفسی. بادشاہ نے کہا کہ لے آؤ اس نوجوان کو، میں آج سے اسے اپنا مقرب درباری بناؤں گا، اپنا خاص ساتھی بنا لوں گا. فلما کلمہ، جب یوسف علیہ السلام آئے اور بادشاہ نے یوسف علیہ السلام سے بات کی، گفتگو سے بہت متاثر ہوا اور کہنے لگا کہ آج سے تم ہمارے پاس بڑے مرتبے والے ہو، آج سے ہمارے نزدیک تمہارا بڑا رتبہ ہوگا. دیکھو رب العالمین، انسان صبر کرے حالات کو کیسے بدلتا ہے. مجرم کی حیثیت سے جیل میں ڈالے گئے، اور پھر وہ وقت آیا کہ اسی مصر کے بادشاہ کے سب سے قریبی انسان بن گئے. بادشاہ نے جب یوسف علیہ السلام پہ اعتماد کیا، بھروسہ کیا، تو یوسف علیہ السلام نے بادشاہ سے ایک درخواست کی، کہا کہ قال اجعلنی علی خزائن الارض. بادشاہ یوسف علیہ السلام سے کام لینا چاہتا تھا. یوسف علیہ السلام نے آگے بڑھ کے کہا کہ ایسا کیجئے، مجھے وزیر خزانہ بنا دیجئے، آپ کی حکومت کا وزیر مالیات بنا دیجئے، یعنی فائنانس منسٹر بنا دیجئے مجھے. انی حفیظ علیم، کیونکہ اس عہدے کو کیسے سنبھالنا چاہیے وہ میں جانتا ہوں، اور مال کی حفاظت کرنے کا ہنر بھی مجھے آتا ہے. یہاں دو تین باتیں غور کرنے کی ہیں. مصر کی حکومت غیر مسلم حکومت تھی، یہ بات یاد رہے. مصر کا بادشاہ غیر مسلم بادشاہ تھا، مصر کی حکومت غیر مسلم حکومت تھی، اور یوسف علیہ السلام غیر مسلم حکومت میں فائنانس منسٹر بن رہا ہے. یہ ہم جیسی اقلیات کے لیے ایک نمونہ ہے، جہاں مسلمان نان مسلم میجورٹی کے درمیان ایک مائنارٹی اور اقلیت کی حیثیت سے رہتے ہیں، وہاں ہمارے لیے ایک نمونہ ہے. انسانیت کی خدمت کے لیے، قوم کی خدمت کے لیے یوسف علیہ السلام نے غیر مسلم حکومت میں ایک عہدہ قبول کیا ہے، وزیر خزانہ بنے. اچھا، دوسری بات، اسلام کہتا ہے کہ عہدہ مانگنا اسلام میں جائز نہیں. ہاں، یہ بات یاد رہے، مجھے صدر بنا دو، مجھے سیکرٹری بنا دو، مجھے وزیر خزانہ بنا دو، وہ چاہے مسجد، وہ چاہے مدرسہ، وہ چاہے جماعت و جمعیت. اسلام کہتا ہے جو عہدہ مانگتا ہے اسے عہدہ مت دو، یہ اسلام کا قانون ہے. اور یہاں غور کرو کہ یوسف علیہ السلام مانگ رہے ہیں،
کہہ رہے ہیں کہ مجھے فائنانس منسٹر بنا دو، وزیر خزانہ بنا دو. کیا مطلب ہے اس کا؟ دیکھو عہدہ مانگنا ناجائز ہے، لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے، ہم دیکھ رہے ہیں عہدے پر ایک غلط انسان آ رہا ہے جو اس کے لائق نہیں ہے، اس کے قابل نہیں ہے. اب وہ اگر اس عہدے پر آئے گا تو بڑا نقصان ہوگا قوم کا، امت کا، انسانیت کا. ایسے موقع پہ اپنے آپ کو آگے بڑھا کر پیش کر سکتے ہیں. اس عہدے کو بچانے کے لیے، قوم اور امت کو ایک نقصان سے بچانے کے لیے اپنے آپ کو عہدے کے لیے پیش کر سکتے ہیں. یہی بات تھی یہاں. چونکہ یوسف علیہ السلام دیکھیں غیر مسلم حکومت ہے، یہاں ایک اقتدار اگر ملے گا تو دعوت و تبلیغ کے لیے راہیں آسان ہوں گی. اس لیے ایک عہدہ مانگ لیا یوسف علیہ السلام نے. تیسری بات یہ، ایسا کیوں ہوا کہ یوسف علیہ السلام نے یہ عہدہ کیوں مانگا؟ مجھے وزیر خزانہ بنا دو، فائنانس منسٹر بنا دو. دیکھو بادشاہ نے جو خواب دیکھا تھا، اس خواب کی تعبیر یوسف علیہ السلام نے یہ بتائی تھی کہ اب مصر میں قحط آنے والا ہے. آج دیکھو ایکسپورٹ ہوتی چیزیں، ایک ملک کی چیزیں دوسری ملک میں جاتی ہیں، ساری دنیا ایک بازار کی طرح سے ہو گئی ہے. آج ہم نہیں جانتے قحط کسے بولتے. آج ہوتا تو زیادہ سے زیادہ یہ پیاز مہنگی ہو گئی، ٹماٹر مہنگا ہو گئی، بس اتنا ہوتا ہے. آج قحط نہیں ہوتا. پرانے زمانے میں جب یہ سسٹم نہیں تھا ایکسپورٹ وغیرہ کا، بار بار ممالک میں قحط آیا کرتا تھا. قحط اس معنی میں لوگوں کے پاس پیسہ ہے صحیح، لیکن مارکیٹ میں چیز نہیں ہے، چاول نہیں ہے، گیہوں نہیں ہے، آٹا نہیں ہے. پیسہ رکھ کر بھی لوگ بھوکے ہیں، پیسہ رکھ کر بھی لوگ پیاسے ہیں. یہ قحط سالی آیا کرتی تھی. بادشاہ نے جو خواب دیکھا تھا، اس خواب میں صاف اشارہ تھا کہ مصر میں 7 سال کے لیے قحط آنے والا ہے. یوسف علیہ السلام نے وزیر خزانہ کا عہدہ اس لیے مانگا، یہ جو 7 سال قحط سالی کے آنے والے ہیں، اس میں سب سے زیادہ جو رول ادا کرتا ہے وہ فائنانس منسٹر ہی، وزیر خزانہ ہی. انہوں نے انسانیت کی خدمت کے لیے اس قحط سالی میں دنیا انسانیت کے کام آنا ہے، خدمت کرنا ہے، اس کے لیے حضرت یوسف علیہ السلام نے آگے بڑھ کے یہ عہدہ مانگا. اچھا وزیر خزانہ بن گئے، مصر کے فائنانس منسٹر بن گئے، قحط آ گیا. اب قحط آ گیا تو کیا ہوا؟ حکومتی سطح پر جو بھی غذا باقی رہ گئی تھی، یوسف علیہ السلام وہ کل ہم نے وہ اختصار سے کام لیا، تدبیر بتائی تھی، آنے والے جو 7 سال قحط کے ہیں اس کے لیے غلہ کیسے اسٹور کر کے رکھنا ہے، جمع کر کے رکھنا، ویسا جمع کر لیا گیا تھا. اب قحط شروع ہو گیا، یوسف علیہ السلام جو ہے اس ذمہ داری کو سنبھال رہے ہیں، مصر کی حکومت، مصر کا بادشاہ اور یوسف علیہ السلام. چاروں طرف سے مصر کے اطراف جتنے قریے ہیں اور پورا مصر، سب جو ہے بادشاہ کے پاس آ رہے ہیں. ہر گھر والے جو پیسہ ان کے پاس ہے دے رہے ہیں، جو قیمت ہے دے رہے ہیں، مہینہ دو مہینے کے لیے اناج لے کے جا رہے ہیں، اور پورا سنبھال رہے ہیں یوسف علیہ السلام. ہر گھر والے آ رہے ہیں، ہر خاندان والے آ رہے ہیں، قیمت دے رہے ہیں اور مخصوص مقدار میں اناج لے کے جا رہے ہیں. اس درمیان ہوا یہ، ان آنے والوں میں ان کے بھائی بھی تھے، وہ 10 بھائی جنہوں نے سازش کر کے گھر سے نکالا تھا، باپ سے جدا کیا تھا، کنویں میں ڈالا تھا، وہ بھائی بھی مصر کے قریب جو ایک کنعان، ایک گاؤں ہے کنعان میں رہتے تھے یعقوب علیہ السلام اور ان کے یہ 10 بچے جو یوسف علیہ السلام کے بھائی ہیں. اب قحط سالی میں یعقوب علیہ السلام کا گھرانہ بھی متاثر ہوا. جیسے دوسرے لوگ اناج لینے کے لیے بادشاہ مصر کے دربار میں جانے لگے، یوسف علیہ السلام کے یہ 10 بھائی بھی اپنی پونجی اور قیمت لے کے پہنچے. قرآن کہتا ہے جیسے ہی وہ محل میں داخل ہوئے، یوسف علیہ السلام پہچان لیے میرے بھائی ہیں، پہچان لیے، اور وہ یوسف علیہ السلام کو پہچان نہ سکے. کیوں؟ جب ڈالے تھے چھوٹے تھے نا، انسان جب چھوٹے سے بڑا ہو جاتا ہے چہرہ کافی بدل جاتا ہے. اور رہے ان لوگوں کے چہرے، یوسف علیہ السلام کو یاد تھے یہ سب چہرے،
محل میں جیسے داخل ہوئے یوسف علیہ السلام پہچان لیا یہ میرے بھائی ہیں، لیکن بتایا نہیں، تفصیل میں جاؤں گا نہیں. تین مرتبے آتے ہیں بھائی، پہلی بار آئے غلہ لے گئے، پھر دوسری بار آئے غلہ لے گئے، اس درمیان کچھ واقعات ہوئے وہ میں حذف کر رہا ہوں. اب تیسری بار آتے ہیں، یوسف علیہ السلام کو معلوم ہے کہ یہ میرے بھائی ہیں جو آ رہے ہیں غلہ لے جا رہے ہیں. پہلی مرتبہ جب آئے تھے تو ایک پلان کر کے یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائی کو بنیامین کو بلا لیا انہی کے ساتھ. قرآن نے وہ ساری تفصیلات سورہ یوسف میں پیش کی ہیں. بنیامین دوسری مرتبہ جب آئے بنیامین کو لائے تھے، بنیامین کو روک لیا یوسف علیہ السلام نے ایک تدبیر کے ذریعے جو سورہ یوسف میں موجود ہے، جو کسی اور وقت بیان ہوگی. تیسری مرتبہ آئے، کیسے آئے؟ گھر میں جو بھی پونجی تھی، جو بھی پیسہ تھا، ختم ہو رہا تھا. اناج جتنا چاہیے پیسہ اتنا نہیں ہے اب ان کے پاس. قرآن کہتا ہے فلما دخلوا علیہ قالوا یا ایہا العزیز مسنا واہلنا الضر وجئنا ببضاعۃ مزجاۃ فاوف لنا الکیل وتصدق علینا ان اللہ یجزی المتصدقین. بھائی گئے جا کے کہنے لگے اے عزیز مصر. عزیز مصر جو ہے ایک ٹائٹل ہے، لقب ہے. یوسف علیہ السلام اس وقت اس عہدے پر تھے، ان کو عزیز کہا جاتا. کہنے لگے اے عزیز مصر، آج ہم گھر میں جو بھی جمع شدہ پونجی تھی، تھوڑی بہت قیمت جو رہ گئی ہے، تھوڑا بہت پیسہ جو رہ گیا وہ لائے ہیں، حالانکہ غلے کی جتنی قیمت ہے اتنی ہمارے پاس نہیں ہے. آج ذرا ہمارے اوپر احسان کر دو، اللہ تمہارے احسان کا تمہیں اچھا بدلہ دے گا. اللہ اللہ، تڑپ اٹھے یوسف علیہ السلام. اپنے بھائیوں کو احسان کی درخواست کرتے دیکھ کر ایک طرح سے عزیز مصر سے یوسف علیہ السلام سے وہ بھیک مانگ رہے ہیں، کر کے احسان کرو ہم پر. اللہ اکبر. ہاں، اپنے ماں باپ کو یاد کر کے، یعقوب علیہ السلام کو یاد کر کے تڑپ اٹھے. کیا وقت آیا ہے کہ گھر میں پیسہ بھی نہیں ہے، قیمت بھی نہیں ہے، اور آج میرے بھائی آ کے کہہ رہے ہیں کہ احسان کرو ہم پر. یوسف علیہ السلام نے مناسب سمجھا کہ وقت آ گیا ہے، راز بتا دوں. جب انہوں نے کہا عزیز مصر احسان کرو ہم پر، احسان کرو، یوسف علیہ السلام نے کہا هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخي، یاد ہے کہ یوسف کے ساتھ بچپن میں تم نے کیا کیا تھا، یوسف اور اس کے بھائی بنیامین کو تم نے کیسے کیسے ستایا تھا، یاد ہے تمہیں؟ اور دیکھو انبیاء کے اخلاق دیکھو. فوراً کہا اذ انتم جاہلون، اس وقت جب کہ تم نادان تھے. مطلب آج ایسے نہیں ہو تم، آج بہت اچھے ہو گے تم. آج غلطی کو ذکر کر کے سامنے والے کو شرمندہ نہیں کرنا چاہتے تھے، ان کے لیے ایک عذر ڈھونڈ لیا. جی یاد ہے تمہیں تم نے یوسف کے ساتھ کیا کیا جب تم بڑے نادان تھے اس وقت؟ بھائیوں نے کہا قالوا انک لانت یوسف، بھائیوں نے کہا کیا آپ ہی یوسف ہیں؟ قال انا یوسف وہذا اخی، کہا میں یوسف ہوں، یہ میرا بھائی بنیامین ہے. اللہ اکبر، ان کے قدموں تلے سے زمین کھسک گئی. یوسف علیہ السلام نے ایک جملہ کہا جو پورے گزرے ہوئے پاسٹ اور ماضی کا خلاصہ تھا، کہا کہ بھائیو تم نے سازشیں کی، کیا کیا کیا، تم نے مجھے کنویں میں دیکھا تھا اور آج میں مصر کے تخت پہ بیٹھا ہوا ہوں. کنویں سے نکل کے مصر کے تخت پہ کیسے پہنچا جانتے ہو؟ کہا انہ من یتقی ویصبر فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، جو بھی اللہ کا تقوی اپنائے گا اور زندگی کے حالات پہ صبر کرے گا، اللہ تعالیٰ ایسے نیکوکاروں کے اجر و ثواب کو ضائع نہیں کرے گا. مطلب یہ ہے کنویں سے نکل کے مصر کے تخت پہ اگر میں پہنچا ہوں، یہ دو صفات ہیں، ایک ہے تقوی اور ایک ہے صبر. حالات جیسے بھی آئیں صبر کرو اور تقوی کا دامن اپنے ہاتھ سے نہ چھوڑو، اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ کے ہو جاؤ، رب العالمین ہر مشکل سے تمہیں نکالے گا. بھائیوں نے ایک زبان ہو کے کہا قالوا تاللہ لقد آثرک اللہ علینا وان کنا لخاطئین، کہا کہ اللہ کی قسم یوسف
اللہ نے تمہیں بڑی فضیلت عطا کی ہے، فوقیت عطا کی ہے، ہم بڑے خطاکار ہیں، گنہگار ہیں، ہم نے تمہیں بہت ظلم کیا، تم پر بہت ستایا ہے تمہیں۔ یوسف علیہ السلام نے کہا لا تصریب علیکم اليوم، لا تصریب علیکم اليوم، کہا کہ ڈرو مت، میں نہ بدلہ لوں گا، نہ گرفت کروں گا، نہ پکڑوں گا، آج تم پر کوئی زیادتی نہیں ہے، بس اتنا کرو اذهبوا بقميصي هذا، اپنی قمیص اتار کر دی۔ کہا کہ ابا جان، روتے روتے ننے یوسف کی جدائی میں آنسو بہاتے بہاتے حضرت یعقوب علیہ السلام کی بینائی چلی گئی تھی، اندھے ہو گئے تھے۔ کہا اذهبوا بقميصي هذا، میرے اس قمیص کو لے جاؤ اور میرے ابا کے چہرے پہ ڈال دو، ان کی بینائی لوٹ آئے گی۔ اللہ اکبر، یأتی بصیرا۔ اور کہا وَأْتُونِي بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ، اور بینائی لوٹنے کے بعد سارے فیملی ممبرز کو لے کے کنعان سے نکل کے مصر آ جانا۔ قرآن کہتا ہے فَلَمَّا فَصَلَتِ الْعِيرُ قَالَ أَبُوهُمْ إِنِّي لَأَجِدُ رِيحَ يُوسُفَ، یوسف علیہ السلام کی قمیص لے کر یہ بھائی یہاں سے نکلے کنعان کے لیے، وہاں کنعان میں یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس کرنے لگے یعقوب علیہ السلام۔ یہ ماں باپ اور اولاد کا رشتہ ہے، ماں باپ کو بچوں کی خوشبو معلوم ہوتی ہے۔ کہنے لگے مجھے یوسف کی مہک آ رہی ہے، انی لا جد ریح یوسف، مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے، یوسف کی مہک میں محسوس کر رہا ہوں۔ بچپن میں یوسف جب میرے پاس ہوتا تھا، اس کی جو مہک تھی، جو خوشبو تھی، آج کہیں سے وہ مہک میں محسوس کر رہا ہوں۔ لولا ان تفندون، ہاں تم مجھے دیوانہ نہ کہو، پاگل نہ کہو، سچی بات کہہ رہا ہوں۔ لوگوں نے کہا جو وہاں تھے، قالوا تاللہ انک لفی ضلالک القدیم، کہا کہ آپ وہ بھولی بھسری پرانی باتیں جیسے پہلے سے کرتے آ رہے ہیں ویسی ہی کر رہے ہیں آپ، حقیقت نہیں۔ قالوا تاللہ انک لفی ضلالک القدیم، فلما انجا البشیر، جب یہ قافلہ کنعان پہنچا، القاہ علی وجہی، یوسف علیہ السلام کی قمیص چہرے پہ ڈال دی گئی، فرتد بصیرا، اسی وقت بینائی لوٹ آ گئی۔ یوسف علیہ یعقوب علیہ السلام نے کہا قال الم اقل لکم انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون، کیا میں تم سے نہیں کہا تھا، میں بار بار یوسف کو یاد کرتا تھا، تم تانا دیتے تھے، مجھے لگتا تھا کہ میرا یوسف زندہ ہے اور تم کہتے تھے کہ مر گیا ہوگا، اب سمجھ میں آیا، انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون، وہ بات، وہ علم میرے پاس تھا جو علم کے تمہارے پاس نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا علم۔ تب سارے بچوں نے، یعنی یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے ایک زبان ہو کے کہا یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا کنا خاطئین، ابا جان بڑی غلطی ہم سے ہو گئی، آپ اللہ سے دعا کر دیجئے، مغفرت کی دعا کر دیجئے کہ اللہ ہماری اس بڑی خطا کو معاف کر دے، درگزر کر دے۔ یعقوب علیہ السلام نے وعدہ کیا کہ میں ضرور مغفرت کی دعا کروں گا۔ حضرات جیسے ہم نے بتایا احسن القصص ہے، یہ بہترین واقعہ ہے قرآنی واقعات میں، جس گہرائی سے آپ پڑھیں گے، جس دقت سے اس واقعے کو آپ پڑھیں گے، بڑے نکات اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کے اندر رکھے ہیں۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو، آپ سب کو قرآن مجید کی سچی گہری فہم نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔